बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालिल्लाहिल मशरिकु, और लामज़े ले जो शुरू सूरह फातिहा के अंदर बताया था, वास्ते और वास्ते अल्लाह के मशरिक है, वल मगरिब और मगरिब, फ़अयनामा फिर जहाँ कहीं भी, अयनामा जहाँ कहीं भी, तो वल्लू तुम फिर कर जाओगे, यानी जहाँ पे भी तुम कहीं रह रहे हो या जाओगे, कहीं भी चले जाओ, मशरिक में जाओ, मगरिब में जाओ, शमाल में जाओ, जुनूब में जाओ, फसम्मा फिर पाओगे, वजहुल्लाह अल्लाह ही का रुख, चेहरा अल्लाह ही का सब जगह से नजर आना है। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह वासिउन अलीम, बेशक अल्लाह वासे, देखे यहाँ पे वसी, अगर अलिफ को हटा दें तो वसी का लफ्ज बनता है, वसी इल्म वाला है। उर्दू को निकाल के लाना है हमने, ढूंढ ढूंढ के, तो वासे वसी, अलीम इल्म वाला है। वकालु तखज़ल्लाहु वलदन, वा का मतलब और, कालू कहा उन्होंने, तखज़ल्लाहु वकालु तखज़ल्लाहु और कहा उन्होंने कि पकड़ी है अल्लाह ने, वलदन औलाद, यानी कि अल्लाह, वो कहते हैं कि अल्लाह साहिब औलाद है, औलाद वाला है। आगे अल्लाह ने बड़े जोर और शोर से फरमा दिया, सुबहानहू पाक है वो उससे, सुबहानहू पाक है वो उससे, यानी ये औलादों वगैरह से वो अल्लाह पाक है। वल्लहू बल्कि वास्ते उसके, माफिस समावाती वल अर्ज, जो बीच आसमानों और जमीन के है, वो इन चीजों से पाक है। आसमानों और जमीन के अंदर जो कुछ भी है उसी के लिए है। कुल्लुल लहू कानितुन, तमाम के तमाम, कुल्लु तमाम के तमाम, लाहू वास्ते उसके ही, कानितुन आजजी करते हैं, कनात से निकला है आजजी करना। आगे फिर अल्लाह ने अपनी और हिकमत बता दी, बदी उस समावाती वल अर्थ, बदी निकला है इब्तदा से, तो इब्तदा को कहते हैं पैदा करना, तो बदी उस समावाती वल अर्ज, पैदा करने वाला है आसमानों और जमीन का। व इज़ा कज़ा अमरन, और जब भी फैसला करता है, कज़ा फैसला करता है, अमरन किसी भी काम का, फ़ा इन्ना मा फिर बेशक, इन्ना का मतलब बेशक, माँ का मतलब जो, फ़ा इन्ना मा फिर बेशक जो, याकूलू वो कहता है, लाहू वास्ते उसके, किसके, यानी जो काम उसने फैसला किया है उसको कहता है कुन हो जा। फा या कुन फिर वो, या का मतलब वही पढ़ाया हुआ ना, फिर वो कुन हो जाता है। तो इसको जरा कर ले रिपीट, वलिल्लाहिल मशरिकु वल मगरिब, और वास्ते अल्लाह ही के मशरिक और मगरिब है। फ़अयनामा फिर जहां कहीं भी, तो वल्लू तुम फिर कर जाओगे, तुम लौट कर जाओगे, तुम पलट कर जाओगे, यू विल डाइवर्ट, यू विल गो गेट द डायरेक्शन टुवर्ड्स एनी प्लेस, फसम्मा वजहुल्लाही फिर पाओगे रुख अल्लाह का, इन अल्लाह वासिउन अलीम बेशक अल्लाह वसी इल्म वाला है। वकालु तखज़ल्लाहु वलदन, और कहा उन्होंने कि पकड़ी है अल्लाह ने औलाद, सुबहानहू पाक है वो उससे, ये सारी बात गलत है, ये सारा झूठ है, पुलंदा है, पाक है वो उससे। बल्लहू बल्कि वास्ते उसके, तो माफिस समावात वल अर्द, जो कुछ बीच आसमानों और जमीन के है, कुल्लुल्लाहु कानितुन तमाम वास्ते उसके ही आजजी करते हैं। बदी उस समावाति वल अर्ज पैदा करने वाला है आसमानों और जमीन का। वाइजा कज़ा अमरन, और जब भी फैसला करता है किसी काम का, फा इन्ना मा, फा का मतलब फिर, इन्ना का मतलब बेशक, मा का मतलब जो,
فَإِنَّمَا پھر بے شک جو، یا کا مطلب وہ، قولو کہتا ہے، وہ کہتا ہے لہو واسطے اس کے، یعنی اس کام کے لیے کہہ دیتا ہے، آرڈر کر دیتا ہے، کن، صرف ایک لفظ استعمال کرتا ہے کن، فَيَكُونُ پھر وہ ہو جاتا ہے۔ اللہ کی ذات بہت پاور والی، بہت شان والی، عظمت والی، تمام اختیارات والی۔ اللہ ہم سے کچھ نہیں چاہتا، اللہ ہم سے کچھ ڈیمانڈ نہیں کرتا، اتنی نعمتیں دی ہیں، کبھی کوئی ٹیکس نہیں بھیجتا، کبھی کوئی بل نہیں لیتا۔ ہمارے ساتھ صرف وہ ایک ہی ڈیمانڈ ہے، میرے ساتھ شرک نہ کرو، میری وحدانیت پہ یقین رکھو، میرے ساتھ معاملات کو درست رکھو، میرے احکامات کی اور میرے نبی کی احکامات کو پورے طریقے سے منوان تسلیم کرو۔ تو اللہ ہمیں سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام احکامات پر عمل کرنے والے بن جائیں۔ اللہ ہماری آخرت بھی اور دنیا بھی اچھی فرما دے، ہماری تمام تکالیف، پریشانیاں، بیماریاں، ظاہری، باطنی، روحانی، جسمانی، بدنی، ہر طرح کی دور فرمائے۔ اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ وقال اللہ زینا، اور کہا ان لوگوں نے، لا یعلمون نہیں جو علم رکھتے، بے علم، بے عقل، کیا کہتے تھے؟ لولا یکلمنا اللہ، کیوں نہ کلام کی ہم سے اللہ نے، یعنی کہ ہمارے ساتھ اللہ کیوں نہیں کلام کرتا؟ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کلام کیا، ہمارے ساتھ کیوں نہیں کرتا؟ او تاتینا آیا، یا آئی ہمارے پاس کوئی نشانی، کذالک قال الذین، اسی طرح کہا تھا ان لوگوں نے، من قبلہم، ان سے پہلے بھی، مثل قولہم، مثل ان کی باتوں کے، یعنی جس طرح موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا تھا نا، ہم تو اللہ کو ظاہری دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ سامنے آ کے دیکھے، ہمارے ساتھ کیوں نہیں بات کیا، ہمارے ساتھ کوئی نشانی کیوں نہیں آئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی طرح ہی کہتے تھے، کذالک قال الذین، اسی طرح کہا تھا ان لوگوں نے، من قبلہم، جو ان سے پہلے، مثل قولہم، مثل ان کی باتوں کے۔ تو آگے فرمایا تشابہت قلوبہم، تشابہت متشابہ ہے، ملتے جلتے ہیں، قلوبہم ان کے دل، یعنی پہلے لوگوں کے بھی دل اور ان لوگوں کے بھی دل آپس میں ملتے جلتے ہیں، ان کے دماغ بھی ایک ہی طرح کے تھے، سوئیاں ایک ہی جگہ پہ اٹکتی تھی۔ قد بینا الآیات لقوم یوقنون، البتہ کھول کر بیان کر دی ہیں ہم نے نشانیاں، یعنی آیات، یہ مبینہ طور پر، بینہ کو مبینہ کہتے ہیں نا یار، مبینہ، تو البتہ کھول کر بیان کر دی ہیں ہم نے نشانیاں، لے قومی یوقنون، واسطے، لام لے کا مطلب واسطے، قوم کے جو یقین رکھتے ہیں، یو کا مطلب وہ بھی ہوتا ہے، اور تو پیش کے ساتھ آیا تو اس کا مطلب واسطے لوگوں کے جو یقین رکھتے ہیں، ان کے لیے نشانی ہے۔ جنہوں نے غور و فکر ہی نہیں کرنا، ان کو کیا پتا، جنہوں نے قرآن کا ترجمہ نہ سیکھنا ہے نہ پڑھنا ہے، ان کو کیا پتا کہ قرآن کے اندر کون کون سی چیزیں، اللہ کون کون سی مثالیں بیان کر رہا ہے۔ 200 بندہ جماعت کے لیے جاتا ہے، جمعے والے دن بھی، یہاں فجر اور عشاء میں، سو جو تلاوت کی جا رہی ہوتی ہے نا صورتیں، ہم بالکل گونگوں بہروں کی طرح کھڑے ہوتے ہیں، بس آمین کہہ دیا یا نہ وہ بھی منہ میں کہہ لیا، بس رکوع سجود کیا اور آ گئے، صاحب نے کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 50 روپیہ۔ ہمارا بھی یہی حال ہے۔ اگر ہم سمجھنے والے ہوں تو پھر ظاہری برائیوں سے کم از کم تھوڑا بہت تو اجتناب کریں گے۔ اگلی آیت، انا ارسلناک بالحق، بے شک بھیجا ہے ہم نے آپ کو، یہ پارسل، ارسال، یہ مرسل، یہ سارے لفظ بھیجنا سے تعلق رہتے ہیں۔ بے شک بھیجا ہے ہم نے آپ کو، بالحق کی، ساتھ حق کے۔ کس لیے بھیجا ہے؟ بشیروں و نذیروں، بشارت دینے کے لیے، یعنی ہمیں خوشخبریاں دینے کے لیے جنت کی، و نذیروں، اور ہمیں ڈرانے کے لیے دوزخ سے، ولا تسألوا، اور نہ تم سے سوال کیا جائے گا، ان اصحاب الجحیم، بارے، ان کا مطلب بارے لوگوں کے جو جہنم والے ہیں، یعنی جہنم والے لوگوں کے بارے میں آپ سے کوئی سوال نہیں کیا جائے گا۔